बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 19 नवंबर है, 2025 है। कल का दिन जो गुजरा उसमें मैंने आपसे अर्ज़ किया था कमर दर अकरब है, और ये जो कमर दर अकरब है इसमें जो इस वक्त सियारगान इकट्ठे हुए, यहाँ सूरज यहीं है, अतारद रिवर्स होके कल यहाँ पहुँचा है, चाँद भी यहीं है और ज़ोहरा भी यहीं है। इनमें से जो शम्स है दोस्तों, ये 27 दर्जे पे है और इसकी ज़ोल के साथ 7 नज़र है, और अभी तक हद इत्तिसाल चल रहा है, जो कि 25 दर्जे मुश्तरी के साथ और 25 दर्जे ज़ोल के साथ चल रहा है। याद रखिएगा, हद इत्तिसाल जो है जब वो एग्जैक्ट सितारा नज़र कायम करता है तो उनके अंदर जो फासला है उसे हम मैयर करते हैं। तो ये 5 दर्जे दोनों तरफ से होता है, मतलब 5 दर्जे हम दोनों तरफ से ज़ायचे को ये सितारे कवर करते हैं। और जितना ये सितारे स्लो चलने वाले होंगे, जैसे इस वक्त ज़ायचे में जो मुश्तरी है वो रिवर्स हो चुका है, ज़ोहल रिवर्स है, लेकिन ज़ोहल ने अपनी रिवर्स ख़त्म करनी है और अतारद रिवर्स होके मख्फ़ी मरीख़ के मख्फ़ी घर में आया हुआ है, और मरीख़ जो है ये बुर्ज कौस में बैठा हुआ है। अब ये जो आखिरी जो आप समझिए कि सूरत हाल नज़र आ रही है ज़ायचे में, ख़ान साहब के ज़ायचे में जो सूरत हाल है वो, क्योंकि ख़ान साहब के ज़ायचे के 12वें खाने में ये सितारे इकट्ठे हैं, तो ये मख्फ़ी बातें पॉजिटिव हो रही हैं, और जो पॉजिटिव बातें हैं वो भी नज़र नहीं आएंगी। मतलब मख्फ़ी जो बातें हैं ना, जो अंदर खाते हो रही हैं वो कुछ और हैं, जो नज़र आ रही हैं वो कुछ और हैं। और मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया कि पाकिस्तान के ज़ायचे में अगर गौर से इस वक्त सितारों को पढ़ा जाए तो नेपच्यून का जो मकाम है वज़ीर-ए-आज़म के सितारे के साथ है और वो रिवर्स है, और जो ये अतारद रिवर्स हो गया है मरीख़ के खुफिया खाने में, तो आप ये समझिए कि ये जो हुकूमत जो करना चाह रही थी, कल का दिन गुजरने के बाद जब आज 19 नवंबर 2025 का सूरज शुरू हुआ, तो ज़ायचा कह रहा है हुकूमत जो करना चाह रही है अब वो चीज़ें नहीं होंगी। उसकी अब मैं दलील भी पेश करता हूँ। उसकी दलील सबसे बड़ी ये है कि जो नेपच्यून रिवर्स होके बैठा हुआ है 29 दर्जे पे बुर्ज औत में, आज एग्जैक्ट उसकी अतारत के साथ नहस नज़र है, लिहाजा धोखा और फ्रॉड, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि एक धोखे और फ्रॉड की निशानदेही है और सितारे आपस में कम्युनिकेट हैं, तो अतारत भी जब रिवर्स होता है ये भी धोखे और फ्रॉड की निशानदेही लाता है, और ये इस किस्म का धोखा फ्रॉड लाता है अतारत जो लोगों की समझ और सोच से बाहर है। और ये भी मैं अर्ज़ करता चलूँ, इतना नेगेटिव असरात इसके अतारत के रिवर्स होने पे आते हैं कि कोई बंदा सोच नहीं सकता। हमने जो चीज़ें किताबों में पढ़ी थी, हमने दुनिया में ये इम्प्लीमेंट होती हुई देखी, जो उस्ताद ने कुलिये और कायदे बताए हुए। तो इस वक्त ज़ायचे में एक धोखे और फ्रॉड की निशानदेही है, और ये धोखा और फ्रॉड ऐसा है जिसमें बहुत सारे लोग अब लपेट में आएंगे, क्योंकि अतारत जितने दर्जे, जो मैंने आपको कायदा और कुलिया बताया कि सितारा जितने दर्जे पे रिवर्स होता है, जितने दर्जे तक वापस आता है, उसके बाद जब वो अपनी रिवर्स ख़त्म रुज्जत ख़त्म करता है, फिर मुस्तकीम होता है, सीधा चलता है, तो वो वक्त असल में उसे हम कहते हैं कि अब अजर मिलेगा, जिन्होंने रिज़ल्ट आएगा, और जिन्होंने 2 नंबरी की उन्हें सज़ा मिलेगी। तो ये ज़ायचा इस हुकूमत के जो गलत इक़दामात हैं, अब वो इनके लिए सरदर्दी का बाइस बनेंगे, क्योंकि नेपच्यून की और अतारत की ये दूसरी नज़र है। इससे पहले भी चंद दिन पहले मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि अतारत मुस्तकीम था, उसकी 7 नज़र हुई। अब अतारत रिवर्स होके फिर वापस आ गए, उसने नेपच्यून के साथ अपनी नहस नज़र शेयर की, और मुश्तरी के साथ भी इसका ताल्लुक पॉजिटिव कायम हुआ कि अब जैसे जैसे अतारत और पीछे आएगा, हद इत्तिसाल शुरू हो जाएगा दोबारा मुश्तरी के साथ। लिहाजा जो अदलिया ये समझते थे कि अदलिया ये है, अब वो अदलिया नहीं रहेगी और चीज़ें सामने आएंगी। और ये भी मैं अर्ज़ करता चलूँ कि ज़ायचे के कायदे कुली के मुताबिक आपने जो इन्वेस्ट किया, जो मैंने माजी में भी आपसे अर्ज़ किया, हुकूमत ने जो इन्वेस्टमेंट की, अब उस इन्वेस्टमेंट का रिटर्न नहीं आएगा।
اب ان کی غلط انویسٹمنٹ ان کے گلے میں پڑ جائے گی۔ ذائچہ اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے۔ خان صاحب کے ذائچے میں جیسا میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ صورتحال آل آف اے سڈن تبدیلی ہونے کی سمت میں آئے گی۔ اب جیسے جیسے دوستو یہ عطارد پیچھے آئے گا، یہ مشتری کے ساتھ اپنی پازیٹیو کمیونیکیشن کرے گا، تو ہڈن معلومات خان صاحب تک جائیں گی۔ اور یہ جو تحریک چلنے لگی ہے، جس میں نے عرض کیا تھا کہ ستارے تقریباً اس سمت میں آ چکے ہیں، آج ان ستاروں کی جو نیگیٹو کمیونیکیشن ہے، جو شروع ہو چکی ہے ریورس ستاروں کی، اس کا نقطہ آغاز آج اس کا پہلا دن ہے۔ مطلب کیا ہوگا یہ تو ہم آنے والے وقت میں دیکھیں گے، لیکن میں یہ بات آپ سے عرض کرتا چلوں کہ حکومت کے غلط اقدامات ان کے گلے میں پڑنے کی سمت میں جا رہے ہیں۔ اب ان کے لیے مشکلات کا ایک نیا دروازہ جو ہے وہ کھلنے کی سمت میں باتیں آئیں گی۔ اور مریخ جو ہے اس وقت ویسے بھی وہ وزیر اعظم کے ذائچے میں، اس کے ذائچے کے 12ویں خانے میں مریخ بیٹھا ہوا ہے، اور یہ آنے والے وقت میں جس ستارے کے ساتھ نیگیٹو کمیونیکیشن کرے گا تو یہ ان کے ناکام ہونے کی اور ان کے نااہل ہونے کی باتیں کرے گا۔ اصل میں ذائچہ یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کے ذائچے میں سیارگان کو اگر پڑھا جائے تو جتنی میری کیلکولیشن ہے یا میرا اندازوں کا علم ہے جو میں نے سیکھا، ہماری اسٹرالوجی کہہ رہی ہے کہ پاکستان کا موجودہ وزیر اعظم نااہل ہونے کی سمت میں جا رہا ہے۔ اب باتیں کب آئیں گی اس کا بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب زحل ریورس ہو تو ذائچہ کہتا ہے غیر معینہ مدت کی بات کریں کہ آپ کو مدت نہیں دے سکتے۔ اب زحل جس تارے کے ساتھ ہے، جس کے ساتھ کمیونیکیشن کر رہا ہے، اب آنے والے وقت میں وہ اگر تھوڑا اور ذائچے کو آگے لے جائیں تو 4 درجے کے بعد جب عطارد ریورس ہوگا، پھر وہ اس کی ساد نظر جو ہے، نحس نظر ہوگی ساد، لیکن ان کے لیے وہ نحس ہوگی، وہ قائم کرے گا ریورس حالت میں زحل کے ساتھ اور مشتری کے ساتھ۔ لہٰذا ان کے کیے گئے اقدامات جو ہیں وہ ان کے لیے پرابلم کریٹ کریں گے۔ ان کو پتہ بھی نہیں تھا ہم کیا کر رہے ہیں اور اب ہمارے ساتھ کیا ہونا ہے۔ ذائچہ اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے کہ جو ہوگا ان کی توقع بھی نہیں ہوگی کہ انہوں نے یہ کیا تھا، اس کا رزلٹ یہ آئے گا۔ جیسے آپ سمجھیے کہ آپ کی گاڑی بالکل ٹھیک جا رہی تھی تو اچانک آپ کا خیال آیا کیوں نہ میں اسے دوڑا کے دیکھوں، تو دوڑانے کا جو رزلٹ ہے وہ اب بھگتنا اس حکومت کو پڑے گا، کیونکہ گاڑی کے بریک نہیں ہیں۔ حکومت کی گاڑی کے بریک ذائچہ کہتا ہے فیل ہو چکے ہیں۔ اب وہ جو گاڑی ہے ان کی چل نہیں سکتی، بریک فیل ہیں، اب وہ کہیں نہ کہیں جا کے ٹکرائے گی۔ یہ ذائچہ بات کر رہا ہے، ستارے آپس میں جو کمیونیکیشن کر رہے ہیں اس سے ہمیں یہ بات سمجھ آ رہی ہے۔ اور یہ قمر در اقرب ہے، یہ بھی میں آپ سے عرض کرتا چلوں، ایسے وقت میں جو چاند ہے وہ برج اکرم میں ہے، اور چاند کے برج اکرم میں ہونے کی وجہ سے یہ جو وقت ہے اس میں جو مریخ ہے وہ مشتری کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے، اور مریخ جو ہے مشتری کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے اور مشتری چاند کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے۔ لہٰذا ذائچے میں ان تینوں ستاروں کا آج قران پڑھا جائے گا کہ باتیں عدلیہ، مخالفت، حکومت اس سمت میں باتیں ہیں۔ تو یہ اسی طرح دوستو ہم اندازہ قائم کرتے ہیں، اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ یہ جہاں ستارے 4 اکٹھے ہوئے ہیں، جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ عطارد یہاں ریورس ہو گیا ہے، زہرہ یہاں بیٹھا ہوا ہے، شمس یہاں ہے، اور اس کے ساتھ چاند بھی یہاں پہنچ گیا ہے۔ یہ ذائچے کا 8واں خانہ ہے، ہڈن برج ہے مریخ کا، اور مخفی باتیں، وہ باتیں جو چپ چاپ سنی جاتی ہیں اور اپنی تیاری کی جاتی ہے، اس سمت میں باتیں ہیں۔ بالفاظ دیگر اگر اس ذائچے کو بہت غور سے پڑھا جائے، کمیونیکیشن دیکھی جائے اور ذائچے کے منصوبات کو پڑھا جائے، تو حکومت ایک بند گلی میں پہنچ چکی ہے۔ انہیں لگتا ہے آگے راستہ کھلا ہوا ہے۔ آسٹرالوجی کے جو اسپیکٹس ہیں وہ بتا رہے ہیں راستہ بند ہے، بلکہ جو تحریک چلے گی
اس تحریک میں ان کو نظر آئے گا کہ چیزیں تو نہ ان کے بس میں تھیں نہ ان کے بس میں ہیں، اب باتیں اور طرف جائیں گی۔ تو دوستو، جیسے جیسے ستارے آگے جائیں گے، ستاروں کی اپنی کمیونیکیشن ہوگی، تو ہم انشاءاللہ جو بات سمجھ آئے گی ہمیشہ کی طرح بیان کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ دوستو، ہماری دعائی پولی کی اور جو آپ کے معدے کو درست کرتی ہے، بلکہ جو غذا آپ نے کھائی ماضی میں کبھی بھی وہ غذا ٹھیک نہیں تھی، جو بھی کھانے پینے والی چیزیں جو آپ کے جسم میں مضر اثرات جنہوں نے دیے، جس کی وجہ سے انسان بیمار ہوتا ہے، دنیا طب کی واحد میڈیسن ہے جو آپ کی غذا کے کھائے ہوئے سائیڈ ایفیکٹ، جو اثرات، برے اثرات ہیں، ان کو بھی دور کرتی ہے، بلکہ جو دوائیاں آپ نے ایلوپیتھی کی کھائیں یا طب کی کھائیں، ان سب کو بھی یہ ان کا اثر جسم سے برے اثرات نکال دیتی ہے اور آپ کے جگر کی اصلاح کرتی ہے۔ تو منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ بھی ہماری دوائی کو آرڈر کر سکتے ہیں۔